बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पुराना खिलाफ राय के साथ मैं हूं इफ्तिखार काज़मी। कोई माने या ना माने, अपोजिशन का पावर शो कामयाब हो गया। इन हालात में जब मरकजी क़यादत जेलों में है, मुख्तलिफ सियासी जमातों का एक प्लेटफॉर्म पर जमा हो जाना, मुल्क के चारों सूबों में एक ही वक्त में इतनी बड़ी तादाद में एहतजाज करना, जलसे करना, लोगों का बाहर निकल आना, ये हुकूमती पॉलिसियों पर अवाम के अदम एतमाद का इजहार है। जिस वक्त अपोजिशन यौम स्याह बना रही थी, हुकूमत ने यौम तशक्कर मनाने का ऐलान किया था। अपोजिशन तो अवाम को बाहर निकालने में कामयाब रही, लेकिन हुकूमत ने यौम तशक्कर कहाँ मनाया, इसका सुराग लगाने की कोशिश की जा रही है। या तो हुकूमत यौम तशक्कर मनाने का ऐलान ही ना करती, अगर ऐलान किया था तो फिर उसका मुजाहरा भी करती, उसका इजहार भी करती, ये पता चलता कि कौन कहाँ किस तरह यौम तशक्कर मना रहा है, या पूरी कौम सजदा रेज है और यौम तशक्कर मना रही है। अब जुबानी कलामी यौम तशक्कर के मुकाबले में हजारों अफराद का यौम स्याह मनाने के लिए बाहर निकलना क्या इस बात का सबूत नहीं कि इस मुहाज पर किसको कामयाबी हुई है? एक तस्वीर जो कि हजार लफ्जों पर भारी होती है, वो तस्वीर आप देखें तो उससे आपको अंदाजा हो जाएगा। यूं लगता है जैसे कोई इलेक्शन का माहौल हो, तमाम तर पाबंदियों, रुकावटों, जबर, पकड़ दकड़, इसके बावजूद लोगों की बड़ी तादाद ने घरों से बाहर निकलकर क्या हुकूमत के खिलाफ अदम एतमाद का इजहार नहीं किया? रावलपिंडी, इस्लामाबाद में पुलिस कामयाब रही। वफाकी दारुल-हुकूमत या उसके साथ जुड़वा शहर जो रावलपिंडी है, वहां कोई बड़ी मुजाहरा या बड़ी रैली नहीं हो सकी। लाहौर में माल रोड पर पुलिस और मुजाहिरीन में झड़पें हुई, कई कारकुनों को गिरफ्तार कर लिया गया। लेकिन सबसे बड़ा मुजाहरा, सबसे बड़ा क्राउड वो मौलाना फजलुर रहमान का पेशावर में था, जो मिलियन मार्च के नाम से हुआ। अब ये मिलियन है या मिलियन नहीं है, लाख है, 2 लाख है, 3 लाख है, 4 लाख है, इससे कतई नजर ये अवाम की एक बहुत बड़ी तादाद पेशावर में इससे पहले कभी नजर नहीं आई। हुकूमत और सरकारी मशीन ने मिलकर जुलूसों को नाकाम बनाने की कोशिश की। मीडिया के बाज़ हल्के ये शिकवा करते हुए पाए गए कि उन्हें अहम रहनुमाओं की तकरीरों और जलसों का ब्लैकआउट करने पर मजबूर किया गया है, जबकि हुकूमत की तरफ से ऐसे किसी भी फेल से इनकार किया गया है। हुकूमत ने किसी को नहीं रोका, यह हुकूमत का मौक़िफ़ है। सियासी कारकुनों की बड़ी तादाद को जलसों में शरीक होने से जो रोका गया, उसका सबसे बड़ा मुजाहरा लाहौर में हुआ। लाहौर में पुलिस ने मुस्लिम लीग नून को माल रोड पर जलसा करने से रोका, क्योंकि अदालत ने अहकामात दिए थे कि माल रोड पर जलसा नहीं हो सकता। पुलिस अदालती अहकामात पर अमल दरामद कराने में नाकाम रही। कारकुनान पुलिस की रुकावटों को तोड़ते हुए जलसे के मुकाम पर पहुंच गए। यहाँ पर शहबाज शरीफ ने जलसे से खिताब किया और बड़ी तादाद में लोग मौजूद थे। मरियम नवाज पहली बार कोयटा में जलसा आम से खिताब कर रही थी। कोयटा की सूबाई हुकूमत ने अपोजिशन जमातों का जलसा और शुरा को जलसे में रोकने की कोई कोशिश नहीं की, तो इसका क्रेडिट बलूचिस्तान की सूबाई हुकूमत को जाता है, जहां एक जमहूरी हक दिया गया अपोजिशन की जमातों को। एहतजाज जमहूरी जमातों का हक होता है, लेकिन और इसके अलावा पंजाब के बाद शहरों के अलावा मुल्क के किसी और हिस्से से ऐसी इतला मौसूल नहीं हुई कि कारकुनों को पकड़ा गया है, जलसे में रुकावट डालने की कोशिश की गई है। सिंध चूंकि पीपल्स पार्टी का इलाका है, कराची में बहुत बड़ा जलसा किया मुर्सा बिलावल भुट्टो ने, और इस जलसे को भी लोगों की एक रिकॉर्ड तादाद ने वॉच किया। अखबारी रिपोर्ट्स और गैर जानबदार हल्कों के मुताबिक अपोजिशन का यौम तशक्कर कामयाब समझा जा सकता है, लेकिन इस सब से आगे यानी अगला मरहला वो है सेनेट के इंतखाबात का। अगर अपोजिशन चेयरमैन सेनेट को हटाने में कामयाब हो गई, क्योंकि चेयरमैन सेनेट के खिलाफ अपोजिशन तहरीके अदम एतमाद जमा करा चुकी है, अगर अपोजिशन चेयरमैन सेनेट को हटा देती है तो फिर हुकूमत के लिए सियासी मुश्किलात बढ़ जाएंगी। एक लोगों की इतनी बड़ी तादाद का बाहर निकल आना हुकूमत के लिए खतरे की घंटी है। यानी एक साल बाद ही अगर अवाम सड़कों पर निकल रहे हैं, वो भी इतनी बड़ी तादाद में, तो फिर ये जमहूरी हुकूमत के लिए सोचने का मुकाम है।
اب کس نے کہاں خطاب کیا اور کس کا کتنا کراؤڈ تھا وہ تو ہم نے آپ کو دکھا دیا، لیکن کس نے کیا کہا ذرا وہ بھی ایک ہائی لائٹ دیکھتے ہیں۔ میں کیا ہے، جب مہنگائی سے غریب کا بچہ روتا ہے، جب مہنگائی سے غریب کے گھر میں روٹی نہیں ہوتی، جب مہنگائی سے کارخانے بند ہوتے ہیں، جب مہنگائی سے لوگوں کی روزگار چلے جاتے ہیں، نوکریاں چلی جاتی ہیں، جب اس نالائکی اور نااہلی کا اثر لوگوں کے گھروں پہ، لوگوں کے کاروبار پہ پڑتا ہے، لوگوں کے ترقی پہ پڑتا ہے، تو مجھے ہاتھ اٹھا کے بتاؤ، کیا پاکستان کا ہر دن یوم سیاہ نہیں ہوتا؟ جب IMF کہ اپوزیشن والے مجھ سے 3 لفظ مانگتے ہیں، NRO، اور یہ میں نہیں دوں گا، تو میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ کل آپ کے لوگ مجھ سے NRO مانگنے کے لیے آئے تھے، اور عمران خان، آپ کے لیے جن لوگوں نے مجھے NRO کے لیے بار بار کہا، میں ان کا نام نہیں لوں گا، لیکن میں نے کل آپ کے وفد کو کہا کہ فضل الرحمان نہ چیئرمین سینٹ کو NRO دے گا اور نہ عمران خان۔ 25 جولائی پاکستان کی تاریخ میں ایک بدترین اور سیاہ ترین دن ہے، وہ اس لیے کہ اس وقت صرف پارلیمان ہی نہیں بلکہ جمہوریت نشانے پر ہے، وہ اس لیے کہ اس وقت صرف سیاستدان ہی نہیں بلکہ سیاست نشانے پر ہے، وہ اس لیے کہ اس وقت صرف میڈیا ہی نہیں بلکہ میڈیا کی آزادی نشانے پر ہے، وہ اس لیے کہ اس وقت صرف صحافی ہی نہیں بلکہ آزادی صحافت نشانے پر ہے، وہ اس لیے کہ اس وقت صرف انسان ہی نہیں بلکہ انسانی حقوق نشانے پر ہے، وہ اس لیے کہ اس وقت غربت نہیں بلکہ غریب نشانے پر ہے، وہ اس لیے کہ اس وقت صرف زراعت ہی نہیں بلکہ کسان بھی نشانے پر ہے۔ لاکھوں لوگ بے روزگار ہو رہے ہیں، آپ مزید بے روزگاری چاہتے ہو، روٹی غریب کی چھن گئی ہے، آپ مزید روٹی چھننا چاہتے ہو، بیوہ اور یتیم بے حال ہو گئے ہیں، آپ ان کو بے حال ہونا چاہتے ہو، تو پھر ایک ہی طریقہ ہے کہ عمران خان نیازی کو اٹھاؤ اور بحرہ ہند میں اس کو غرق کر دو، پاکستان بن جائے گا۔ سیاسی طور پر عمران خان نیازی کو آپ کو سیاسی طور پر دفن کرنا ہوگا اور پاکستان بچانا ہوگا۔ میرے بزرگوں، بھائیوں اور بہنوں، پیپلز پارٹی بھی آج زیر عذاب ہے، ان کے بھی اکابری جیلوں میں ہیں اور احتساب کے نام پر بدترین انتقام چل رہا ہے۔ میں آپ کو آج یہ بتانے آیا ہوں، بزرگوں، بھائیوں اور بہنوں، نواز شریف آپ کے ساتھ کھڑا ہے، نواز شریف غریب، مزدور، کسان، یتیم، بیوہ، طالب علم اور پاکستان کے تاجر دکاندار کے ساتھ کھڑا ہے، آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، آپ کے ساتھ کھڑیں گے، آپ کے ساتھ کھڑیں گے۔ آج
کہ نواز شریف نے 11,000 میگاواٹ بجلی دے کر اندھیرے دور کیے. یہ صحیح ہے کہ نہیں؟ یہ صحیح ہے. اپوزیشن کے یوم سیاہ کے حوالے سے آپ نے مختلف رہنماؤں کا خطاب سنا. اب پروگرام میں اور بہت سے اہم موضوعات شامل ہیں، دیکھتے ہائی لائٹ. وہ تو ان کا تو وجہ ہے، لیکن زیادہ تو شور مچا رہے تھے فضل الرحمان اور مسلم لیگ این. تو یعنی اگر آپ اس رات یعنی 25 رات یعنی 10-11 بجے تک یہ تھا کہ پاکستان تحریک انصاف 148 ڈائریکٹلی الیکٹڈ سیٹ پر جیت رہی تھی. آپ یہ کہنا چاہتے ہیں؟ انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو ریلیز کو روکنے کا جو معاملہ آیا یا جو پرچے کرنے کا معاملہ آیا اس پہ وزیر اعظم صاحب نے بالکل فیصلہ آباد میں تو میرے خیال ہزاروں افراد پر مقدمہ درج ہو گیا. کوئی کہہ رہا ہے 5,000 پہ ہو گیا ہے، وہ کہتے ہیں اتنے پہ نہیں ہوا، لیکن بہرحال پرائم منسٹر صاحب نے آپ کی پارٹی ایک بڑی پارٹی ہے، عمران خان صاحب ایک بڑے سیاسی لیڈر ہیں. ریکویسٹ یہ ہے کہ 2001 کے اندر میں 2001 میں نہیں جاؤں گا. میں 2001 میں جاؤں گا. میں اس سال کی بات کروں گا، کرنے کو نہیں کرنی ہے جو مرضی کرو. سر میری بات سے بات نہیں کروں گا. فضول باتیں نہ میں کرتا ہوں. نہیں سر نہیں، میں فضول باتیں کرتا ہوں نہ میں سنتا ہوں. آپ چپ کر کے بیٹھ جائیں. آپ اسی قابل ہیں کہ آپ کو جواب ہی نہیں ہے. دن آج یوم سیاہ ہے جب مہنگائی سے غریب کا بچہ روتا ہے، جب مہنگائی سے غریب کے گھر میں روٹی نہیں ہوتی، جب مہنگائی سے کارخانے بند ہوتے ہیں. $95 بلین ہم پہ قرضہ تھا اور یہ گورنمنٹ واویلا مچا رہی تھی کہ جی ادا نہیں ہو سک رہا، قرضے کے لیے قرضہ لینا پڑ رہا ہے. اب جو قرضہ ہے وہ 116-117 بلین ہو گیا ہے. کیوں نہیں گورنمنٹ سے یہ پوچھا جاتا کہ بھائی اس کو کیسے اتارو گے، کیا پلان ہے تمہارے پاس؟ گورنمنٹ کیوں لے رہی ہے مسلسل؟ کیوں لیتی جائے؟ اصل دکھ یہ ہے، آپ آج امریکہ لے لیں، کوئی دنیا کا لے لیں ملک. میں یہ کہنے میں اپنے آپ کو بالکل غلط نہیں سمجھتا کہ جب عمران خان صاحب نے نواز شریف صاحب کی حکومت کے خلاف احتجاج شروع کیا تھا تو چند ہزار لوگوں کے ساتھ انہوں نے یہاں پہ اسلام آباد میں دھرنا دے کے تو حکومت کو بالکل انہوں نے اس کا نظام جو ہے اس کو معطل کر دیا تھا. لیکن اس کے باوجود مجھے اس وقت کی حکومت اتنی خوفزدہ نظر نہیں آ رہی تھی. بے حال ہو گئے ہیں، آپ ان کو بے حال ہونا چاہتے ہو تو پھر ایک ہی طریقہ ہے کہ عمران خان نیازی کو اٹھاؤ اور پیرا ہند میں اس کو غرق کر دو، پاکستان بن جائے گا. آگے بڑھتے ہیں اور متحدہ اپوزیشن کے بار روڈ پر جلسہ کرنے پر شہباز شریف سمیت 58 قومی صوبائی اسمبلی اراکین کے خلاف مقدمہ درج کر لیا. مقدمہ لاہور کے سول لائنز تھانے میں درج کیا گیا ہے. مقدمے میں ساؤنڈ سسٹم ایکٹ کی خلاف ورزی، سرکاری ملازمت پر تشدد، امن و امان ڈالنے اور سڑک بلاک کرنے سمیت دیگر دفعات کو شامل کیا گیا ہے. بات یہ ہے کہ مقدمے میں 1800 نامعلوم افراد کو نامزد کیا گیا. یہاں پہ لیں گے ایک بریک، اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے اور بھی ہم موضوعات آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام اختلاف رائے میں افتخار کاظمی. آگے بڑھتے ہیں. جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب گفتگو کر رہے ہیں. کل تک میں بڑا اہم موضوع ہے اور حکومت کی ایک سالہ کارکردگی اور فیوچر پلاننگ کے حوالے سے جنرل صاحب کو کچھ ریزرویشن ہے. سنتے ہیں کیا فرماتے ہیں جنرل امجد شعیب. $1 بلین ہم پہ قرضہ تھا اور یہ گورنمنٹ واویلا مچا رہی تھی کہ جی ادا نہیں ہو سک رہا، قرضے کے لیے قرضہ لینا پڑ رہا ہے. اب جو قرضہ ہے وہ 116-117 بلین ہو گیا ہے. کیوں نہیں گورنمنٹ سے یہ پوچھا جاتا کہ بھائی اس کو کیسے اتارو گے، کیا پلان ہے تمہارے پاس؟ گورنمنٹ کیوں لے رہی ہے مسلسل؟ کیوں لیتی جائے؟ اصل دکھ یہ ہے، آپ آج امریکہ لے لیں، کوئی دنیا کا لے لیں ملک، آپ کو ایکسپلائٹ کرے گا صرف آپ کی مالی کمزوریوں کی وجہ سے. آپ ہتھے چڑھے ہوئے لوگوں کے، ڈو مور آپ کو آئے گا صرف اسی وجہ سے کہ آپ اپنے مالی مسائل کو حل نہیں کر رہے. کیا ٹیکس یہ گورنمنٹ بھی نہیں کر رہی سر؟ نہیں، یہ نہیں کر رہی. میں آپ کو بتاتا ہوں، انقلابی گورنمنٹ ہے، اس کو تو کرنا چاہیے سر. نہیں کر رہے. میں آپ کو بتاتا ہوں، دیکھیں نا تاریخ میں پہلی مرتبہ اس طرح ہوا ہے کہ آرمی اور سیولنگ وہ سب ٹھیک ہے، ایک پیج پہ سر. وہ سب ٹھیک ہے، اب تو مسئلے لیکن یہ آرمی نہیں ہے نا، یہ تو سویلین ہے. ابھی تو وہ سب ٹھیک ہے، آپ جو مرضی کہتے رہے، لیکن جو فیکٹ ہے وہ فیکٹ ہے. کیا اس ملک کی تاریخ میں کبھی ایسا ہوا ہے کہ جو آپ نے ٹیکس ریونیو کلیکشن کا جو آپ نے ٹارگٹ دیا وہ کبھی پورا ہوا ہے؟
کہ آج ہو جائے گا پورا. ٹیکس بیس آپ بڑھانے کی بات کرتے ہیں, سب کچھ ٹھیک ہے, کاروبار جو جتنا ہے آپ اتنا ہی نچوڑ سکیں گے, اس سے زیادہ تو نہیں نچوڑ دیں گے, تو کیا اس سے قرضہ ادا ہو جائے گا آپ کا؟ اس کے لیے ایک بڑی کمپریہنسو پلان چاہیے. دیکھیں سارے ادارے ٹھیک ہیں, ہماری سمت ٹھیک نہیں, ٹھیک ہے ادارے, تو انہوں نے اداروں کو, میں آپ کو کیوں نہیں ہو رہی سر, پرفارم کیوں نہیں کر رہی گورنمنٹ؟ ہیں ہی نہیں ادارے, ٹھیک کیے ہی نہیں. میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں, سارے ادارے خراب ہیں سر, اکثر ادارے خراب ہیں. آپ نیب کو دیکھ لیجئے, روزانہ ایک کیس کھلتا ہے, کسی کا فیصلہ ہوا آج دن تک؟ کسی کیس میں سزا ہوئی آج دن تک؟ ایک میاں صاحب کا کیس جو جی آئی ٹی نے کیا تھا تیار, اور اس پہ صرف نیب کو ریفرنس کے لیے کہا گیا تھا, اور ریفرنس بھی کمزور بنایا گیا, اور اس کے بعد پروسیکیوشن انتہائی گھٹیا کی گئی. جب تک آپ کے ادارے جنہوں نے انویسٹیگیشنز کرنی ہے, وہ ایف آئی اے ہو, آپ کا نیب ہو, ایس سی سی پی ہو, آپ کا ایف ڈی آر ہو, جب تک ادارے ٹھیک نہیں ہوں گے تو رزلٹ آپ ان سے کیا نئے مانگیں گے؟ جنرل صاحب مجھے لگتا ہے آپ خود فرسٹریٹ ہیں اس میں ساری فرسٹریٹڈ ہوں. مجھے یہ نظر آتا ہے کہ 5 سال بعد مجھے پھر سننا پڑے گا کہ پچھلی حکومت جو ہے وہ قرضوں میں ڈبو گئی ہے, اب آگے ہمارے پاس کوئی رستہ نہیں. یہ آج کام کرنا ہے, یہ ہوم ورک آج کا ہے کہ آپ بیٹھ کے پوچھیں کہ جناب آپ نے اپنی آسٹیریٹی پلان جو تھی وہ آپ کی کیا تھی, آپ نے امپورٹس کم کرنی تھی تاکہ آپ کا گیپ کم ہو, وہ کیا تھی, آپ نے جو خسارے میں ادارے تھے, دنیا ساری اداروں سے کما کے بجٹ میں پروفٹ ڈالتی ہے, آپ بجٹ سے ڈال کے اداروں کو پورا کر رہے ہیں. 169 ادارے ہیں, ان کی کمی کون پورا کرے گا؟ اس کے لیے کیا پلان ہے؟ آج اگر آپ ان کو بیچنا چاہیں تو آپ کو پونے میں لے گا کوئی نہیں, گھاٹے کا ادارہ خریدے گا کوئی نہیں. اور پھر جو سرکولر میں وہی کیا سرکولر ڈیپٹ ہے, یہ چیزیں ہیں جن پہ بڑی جلدی کام ہونا چاہیے تھا, وہ گھڑی چل رہی ہے. $95 بلین ہم پہ قرضہ تھا. لگتا یوں ہے کہ نواز شریف کو نکالنے اور خان صاحب کو لانے کا شوق پورا ہو گیا. جو لوگ خان صاحب کو کندھوں پر اٹھا کر لائے تھے, اب وہ بھی سوال کر رہے ہیں کہ قرضے لے کر ہی ملک چلانا تھا تو نواز شریف کیا برا تھا جو کم از کم قرضے لے کر ڈیلیور تو کر رہا تھا, جس کے دور میں ڈالر مستحکم تو تھا, جی ڈی پی بھی گر نہیں رہی تھی بلکہ اٹھ رہی تھی, اوپر بڑھ رہی تھی, نئے منصوبے شروع ہو رہے تھے. آج قرضوں پر قرضے لیے جا رہے ہیں لیکن کام بھی کوئی نہیں کر رہے, اور اسے صاحب کا حکومتوں کے کھاتے میں ڈالے جا رہے ہیں. یہ بھی نہیں پتا کہ کرنا کیا ہے. کسی ایک ادارے میں ریفارم نہیں لا سکے, عام آدمی کیا کسی ایک طبقے کو بھی ریلیف نہیں دے سکے سوائے اشرافیہ کے. سب پریشان ہیں. صاحب کا حکومت نے جب قرض لیا تھا تو اس کے بدلے میں بہت سے وہ کام بھی گنواتی ہے, ایک لمبی لسٹ ہے, آپ وہ کام گن سکتے ہیں. سب سے بڑا کام وہ تو بجلی کا بحران دور کرنا تھا, انفراسٹرکچر بنایا تاکہ انویسٹمنٹ آ سکے, یا انویسٹر اگر پاکستان میں آئے تو اسے غریب ملک سمجھ کے بھاگ نہ جائے. لوڈ شیڈنگ سب سے بڑا مسئلہ تھا, انڈسٹری تباہ ہو چکی تھی. لوگ الزام لگاتے ہیں کہ نواز شریف کے دور میں ایکسپورٹ کم ہو گئی, امپورٹ بڑھ گئی. بجلی ہوتی, کارخانے چلتے تو ایکسپورٹ بڑھتی, اس لیے بجلی کا بندوبست کیا گیا, اور بجلی کا بندوبست کرنے کے لیے پیسے لیے گئے. جب بجلی آئی اور کارخانوں کے چلنے کا وقت آیا تو نواز شریف اٹھا کر باہر پھینک دیے گئے. آج آئی ٹی انڈسٹری $4 بلین کی ایکسپورٹ کر رہی ہے. نواز شریف نے پہلا کام یہ کیا کہ قرض لے کر اپنی چیزیں ٹھیک کی. دوسرا کام قرضوں کی واپسی کے لیے بڑے بڑے منصوبوں کا قیام تھا, تو انہوں نے قرض لیے تھے اور قرض واپس کرنے کا بندوبست بھی کیا ہوا تھا, لیکن جو کام انہیں کرنے ہی نہیں دیا گیا تو اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ نتیجہ سب کے سامنے ہے. کھایا پیا کچھ نہیں, گلاس توڑا 12 نے. 1 سال تو اس بہانے گزر گیا کہ چلیں جی نئے ہیں, کام نہیں آتا, کام سیکھ رہے ہیں. لیکن اب جو باقی 4 سال ہے کیا وہ بھی اسی بہانے گزاریں گے؟ آگے بڑھتے ہیں اور آن دی فرنٹ میں گفتگو کر رہے ہیں پنجاب کے وزیر اطلاعات اسلم اقبال صاحب گفتگو کر رہے ہیں. ان کے ساتھ موجود ہے بہت سینئر جرنلسٹ افتخار احمد. کامران شاہد کا پروگرام ہے اور موضوع یہ ہے کہ لاہور میں بہت ہم نے دیکھا ڈیولپمنٹ ہوئی لاسٹ گورنمنٹ کے دور میں. موجودہ دور حکومت میں لاہور اگنور ہو گیا, اسی پہ ڈیبیٹ ہو رہی ہے آن دی فرنٹ میں. واچ دس. ریکویسٹ یہ ہے کہ 2001 کے اندر
मैं 2001 में नहीं जाऊंगा। छोड़ें, मैं 2001 में नहीं जाऊंगा। मैं इस साल की बात करूंगा, करनी करो नहीं करनी है तो जो मर्जी करो। सर मेरी बात नहीं करूंगा, फजूल बातें ना मैं करता हूं। नहीं सर, नहीं, मैं फजूल बातें करता हूं ना मैं सुनता हूं। आप चुप करके बैठ जाएं, आप इसी काबिल हैं कि आपको कोई जवाब ही नहीं है। आपके पास एक साल का कोई जवाब नहीं है। एक साल का जवाब दो, एक साल का जवाब दो। वो कामरान शाहिद क्या है? क्या कामरान शाहिद कौन है? ये भी लोरी है, ये भी लोरी है, ये भी सवाल आपसे की गया। ये भी एंट्री फीस भी बढ़ाई है 2001 नहीं ना करें ना 2001 अरब की सफाई 2001 नहीं आप 18 अरब का करवा के आ जाओ उस कंपनी में खाना खराब बंद कर दो। सारा बंद करो। लाहौरी होते तो आप कहते, सबको अंदर करो। आप लाहौरी होते तो आप कहते एक साल में अंदर क्यों नहीं हुए? एक साल में वो अंदर क्यों नहीं हुए? किया किसको? मैंने किया उस कंपनी के अंदर, मैंने करप्शन निकाली किसी के अंदर, आपकी सॉलिड लाहौर बेस मैनेजमेंट कंपनी में। किसका नाम ले यार, किसी का नाम भी तो लो। खबर तो कर लें, नाम आता है, सारे नाम आते हैं। सारा फोकस खो दिया ब्रेक करने जरा शो पे। भाई ये क्या हो रहा है? ये कुछ भी नहीं हो रहा है। 2001 2002 ये इफ्तार भाई देखे बात सुने, अगर तो वैसे कर सफाई क्या हुई है? मेरी बात तो सुन लेना, आप इस तरह तो ना करें, कोई तरीका भी कर रहे थे। जवाब सर, जवाब सफाई की बात करो। मैं सफाई की बात करो। सफाई बात सुनो, कुछ नहीं कहने को। मेरे पास सारा कुछ है, मैं एक पॉलिटिकल वर्कर हूँ। क्या है सर? मैं आ रहा हूँ आपके पास। क्या बात होगी बताओ? बताने लगता हूँ। बताओ ये क्या तरीका है यार? चले टीवी पे बैठे। अच्छा मुझे जो ये गए थे इमरान साहब गए थे। सर छोड़े ना इमरान खान साहब की, वो भी बात कर लेते हैं। आप पहले इस तरफ आए लाहौर, आप मुझे बात बताएं कि जब इन्होंने कंपनी बनाई वो दफा करो उनको, मर के क्यों दफा करूं मैं? पैसे थे टैक्स के, ले लिए उनसे आपने। लेने हैं ना, बताने हैं 5 साल के बाद। ये भाई जब मेरी बात सुने 10 साल के बाद आपने पूछा है क्या कि सॉलिड वेस्ट कंपनी ने 84 अरब रुपया लिया हुआ है? हमने खबर ब्रेक की थी। पूछा भाई आप जैसे लोग नहीं पकड़ने दे रहे। मैं नहीं पकड़ने दे रहा। आप जैसे नहीं पकड़ने दे रहे। तेरे को ले गए, अख्तियार तेरे को ले गए, आप बात सुनने को तैयार नहीं है। करप्शन किया आप। हुक्मरान जमात एक भी काम ऐसा नहीं बता सकती जो अच्छी कारकर्दगी या गुड गवर्नेंस के जुमरे में आता है। महंगाई पर इनका कोई कंट्रोल नहीं। 10 की चीज 15 रुपए की बिक रही है, कोई पूछने वाला नहीं। हॉस्पिटल में चले जाए आप, वहां पे मेडिसिन नहीं, डॉक्टर नहीं, सफाई नहीं। तो इनका तो ये मसला ही नहीं है। सड़कों पर गंद फैले या कुछ और फैले। लाहौर में एक बहुत अच्छा सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट का निजाम था जो तबाह हो गया। आप जाके देखिए, गंदगी के ढेर लगे हुए। जो सड़कें सुबह शाम धुलकर साफ होती थी, वहां कचरा फैला हुआ है। कोई पूछने वाला नहीं, क्योंकि लाहौर की बात हो रही है। और सबसे ज्यादा जुल्म लाहौर के साथ हुआ है। बल्कि लाहौरियों से इस बात का बदला लिया गया है कि उन्होंने हुक्मरान जमात को वोट क्यों नहीं दिया। अदालतें हुक्म दे रही है कि ऑरेंज लाइन मनसूबा मुकम्मल करें, और ये हाथ झाड़ के दिखा देते हैं कि जेब में पैसा नहीं है। कर्जों पर कर्ज लिए जा रहे हैं और प्रोजेक्ट एक भी नहीं है। पार्किंग का निजाम भी तबाह हो गया है। ट्रैफिक और ट्रैफिक पुलिस दोनों का बुरा हाल है। पिछलों पर ये तनकीद करते थे कि वो मनपसंद अफसर लाते हैं, बिठा देते हैं, खुद उनसे भी 2 हाथ आगे हैं। एक भी महकमा मुझे बता दे जो ऐसा हो जहां मनपसंद लोग ना लगाए गए हों। कारकर्दगी पर सवाल करे तो पिछले खाते खोलकर बैठ जाते हैं। एतराज करे तो कहते हैं कि जनाब आप उनकी करप्शन बचाने की कोशिश करें। भाई हमारा उनसे क्या ताल्लुक? आप गवर्नमेंट है, आपसे सवाल होगा। आपने जवाब देना है कि 1 साल में आपने क्या किया, ये निजाम कैसे चल रहा है। ये निजाम अपने जोर पे चल रहा है। जो निजाम साबका हुकूमतें बना कर गई थी उसमें भी आप कीड़े निकालते हैं, और मुतबादल निजाम भी लाने की आप में कोई अहलियत नजर नहीं आती। तो फिर आपसे सवाल नहीं किए जाएंगे तो और क्या किया जाएगा। यहाँ पे लेंगे एक ब्रेक, और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो और भी आप मौज़ूआत आपके साथ शेयर करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम खिलाफ राय और मैं इफ्तार काज़मी। आगे बढ़ते हैं और फवाद चौधरी गुफ्तगू कर रहे हैं नुक्ता नज़र में
जनाब मुजीबुर रहमान शामी के साथ फवाद चौधरी और फरदौस आशिक अवान इन दिनों आपस में गर्मा गर्म डिबेट में उलझे हुए हैं। फवाद चौधरी का नैरेटिव कुछ और डॉक्टर फरदौस आशिक अवान साहबा का नैरेटिव कुछ और है। इसी पे सवाल जवाब हो रहे हैं नुक्ता नज़र में। देखते हैं साइंस एंड टेक्नोलॉजी के वजीर फवाद चौधरी क्या कहते हैं। है कि जो रैलीज को रोकने का जो मामला आया या जो पर्चे करने का मामला आया, उस पर वज़ीर आज़म साहब ने बिल्कुल फैसलाबाद में तो बिल्कुल हजारों अफराद पर मुकदमा दर्ज हो गया। कोई कह रहा है 5000 पे हो गया, वो कहते हैं इतने पे नहीं हुआ, लेकिन बहरहाल प्राइम मिनिस्टर साहब ने आपकी पार्टी एक बड़ी पार्टी है, इमरान खान साहब एक बड़े सियासी लीडर हैं, एक पॉपुलर है, अपना हल्का है, उनका एक वसी हल्का है, तो एक खुद एतमादी से मुकाबला करना चाहिए और सामना करना चाहिए अपोजिशन का। 100% बात प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा है कि हम पॉलिटिशियन हैं, पॉलिटिकल पार्टी है, हमें हमारे और हम कोई गलत काम कहाँ पे कर कोई नहीं रहे हैं। जो रैली निकालना चाहते हैं कि नवाज शरीफ के पैसे में, ये तो क्रिमिनल एक्ट है जो वो कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने ये बात कही है कि जो बात वो करना, जो लोग पार्टी जलसा करना चाहते हैं, जुलूस करना चाहते हैं, उन्हें रोकने का मामला जो है वो इस तरह का नहीं होना चाहिए। प्राइम मिनिस्टर वाज वेरी कैटेगोरिकल और उन्होंने इंस्ट्रक्शंस भी पास किए हैं। उन्होंने कहा कि ऐसी जो अपना चीज है वो नहीं होनी चाहिए। तो जो साहब ये फिर अगर वज़ीर आज़म इतने क्लियर हैं, आप खुद भी इतने क्लियर हैं, और वज़ीर आज़म तो बरमला कहते हैं मैं कंटेनर देने को तैयार हूँ, आए बिस्मिल्लाह करें, डी चौक पे धरना दें, वो तो कई बार अपनी तकरीर में कह चुके हैं, जो कि उनके इत्मीनाद की एक इजहार है। तो फिर ये कौन लोग हैं जो फिर वो सब कर रहे हैं जो ना प्राइम मिनिस्टर को पसंद आया ना आपको पसंद आया? बड़े बड़ा बुजुर्ग महर बैठा होता है ना दरमियान में। शामी साहब ने तो गवर्नमेंट देखी है नीचे से ऊपर तक, बड़े बड़े बुजुर्ग महर बैठे होते हैं दरमियान। अच्छा, ये आपके बयान जो कल वाला मैंने सुनाया आपको नदीम मलिक साहब के साथ, और आपका भी बयान, उस पर मोहतरमा फिरदौस आशिक अवान साहबा ने भी कुछ फरमाया, जरा वो भी सुन लें ताकि आप उस पर कुछ बेहतर हमें रहनुमाई दे सकें कि ये मामला है क्या। देखें, फवाद चौधरी की जाती दर्द और मसाइल से आपको भी पता है, और वो पार्टी की सतह पे उसका बयानिया जो है उसको एड्रेस होगा कि क्यों और कब और किस तरह वो इस वक्त पार्टी की लाइन से हट के, इमरान खान साहब के बयानिए से हट के, हुकूमत के बयानिए से हट के वो क्यों इस किस्म की गुफ्तगू कर रहे हैं, उसके पीछे क्या मुहर्रिकात। दो चीजें हैं चौधरी साहब, जाती दर्द क्या है आपको? नहीं, वो उनको समझ नहीं आई होगी, समझ की भी तो बात है। दूसरा बात दर्द मुश्तरक भी तो होते हैं। अच्छा चले, और दूसरा आप खान साहब की पॉलिसियों से हट रहे हैं। वो आज उनको पता चल गया होगा कि खान साहब की क्या पॉलिसी है। खान साहब की पॉलिसी पर खान साहब के लोग वही कुछ कर रहे हैं जो खान साहब चाहते हैं। किसी की जुर्रत नहीं कि वो प्राइम मिनिस्टर का हुक्म ना माने और किसी और का हुक्म सुने। जब वज़ीर आज़म खुद अपनी सबसे बड़ी सियासी मुखालिफ की जेल सहूलियात वापस लेने का भरे मजमे में ऐलान करें, तो फिर उनसे और क्या तवक्को की जा सकती है? क्या आप ये तवक्को करें कि वो सियासी मुखालिफिन को खुलकर खेलने का मौका देंगे? ये मुमकिन ही नहीं। अगर कोई ये समझता है कि खान साहब को लोग मिसगाइड कर रहे हैं, तो ये बात मैं नहीं मानता, क्योंकि खान साहब अपने फैसलों और धुन में बिल्कुल पक्के आदमी हैं। कोई भी उन्हें जल्दी अपना फैसला बदलने पर मजबूर नहीं कर सकता। जब उन्होंने सियासी मुखालिफिन का मुक्कू ठपने का फैसला कर रखा है तो वो करके रहेंगे, चाहे इसके लिए उन्हें कोई भी कीमत अदा करनी पड़े। सियासी मुखालिफिन के जलसे या रैलियां रोकने के पीछे उनकी मर्जी और मंशा शामिल नहीं, ये बात मुझे हजम नहीं हो रही। फवाद चौधरी की असल जॉब यही है कि वो अपने बॉस की फेस सेविंग करें, सो वो कर रहे हैं, क्योंकि फवाद चौधरी को इल्म है कि मीडिया पर सेंसरशिप और इजहार राय यानी इजहार राय पर पाबंदी ये किसी भी लीडर के सीने पर बदनुमा दाग की तरह चमकते हैं, जो उसके हर अच्छे काम को धुधरा कर रख देते हैं। तो मीडिया पर पाबंदियां और सियासी जमातों के जमहूरियत को सलब करने वाली हुकूमतें ना अवाम में पॉपुलर रहती है, ना दुनिया उनको अच्छी नजर से देखती है। आगे बढ़ेंगे और कुछ बात करेंगे। हमारे दोस्त हैं रिपोर्टर में चौधरी गुलाम हुसैन साबर शाकिर, उनके पास कोई ना कोई खबर होती है। और 25 जुलाई 2018 के इलेक्शन के हवाले से ये कहा जाता है कि धांधली हुई, अपोजिशन इल्जाम लगाती है और हुकूमत कहती है नहीं होती, लेकिन हमारे रिपोर्टर दोस्त कुछ और कह रहे हैं। उनका ख्याल है कि 2018 में कुछ ना कुछ हुआ जरूर है। धांधली का एक शोर मचाया गया था
اور کمیشن بنایا جائے اور حلقے کھلوائے جائیں نہ کھلوائے جائیں، لیکن اپوزیشن اس مطالبے سے پیچھے ہٹ گئی اور اب وہ جو دھاندلی کمیشن تھا وہ ابھی تک مارد وجود میں نہیں آ سکا، اور اس کی وجہ پاکستان پیپلز پارٹی تھی، کیونکہ اگر ان انتخابات کو کویسچن کیا جاتا ہے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ سندھ میں پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت بھی پیپلز پارٹی یہ تسلیم کرے گی کہ پیپلز پارٹی کی حکومت بھی ایک دھاندلی کی پیداوار تھی۔ تو کیا اس وجہ سے اس مطالبے سے دستبرداری ہوئی؟ وہ تو ان کا تو وجہ ہے، لیکن زیادہ تو شور مچا رہے تھے فضل الرحمان اور مسلم لیگ این۔ تو یعنی اگر آپ اس رات یعنی 25 رات یعنی 10-11 بجے تک یہ تھا کہ پاکستان تحریک انصاف 148 ڈائریکٹلی الیکٹڈ سیٹ پر جیت رہی تھی، پھر 3-4 گھنٹے رزلٹ رکے رہے تو وہ ان کا مارجن کم ہوتا 115-20 کے درمیان رہ گیا، اگر میں غلطی پر نہیں تو اس لیے ہم نے جب دیکھا کہ پنجاب میں کئی ضلع جو تھے ادھر پی ٹی آئی جیت رہی ہے، ساتھ کا سارا ضلع ہی صاف ہو گیا، اور نارووال، سیالکوٹ، گجرانوالا پی ٹی آئی کو ایک سیٹ نہیں ملی، اوکاڑا میں پی ٹی آئی آؤٹ، فلاں جگہ آؤٹ۔ تو یہ جو ہمارا اندازہ ہے کہ یہاں گھپلے جو کیے گئے تھے نون لیگ کے حق میں کیے گئے تھے، اور بعد میں جب حلقے کھلنے شروع ہوئے۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ بے وقوف دوست سے عقل مند دشمن بہتر ہوتا ہے۔ حکومت کا حامی میڈیا اس بات کا یہ اعتراف کر رہا ہے کہ 2018 کے الیکشن میں دھاندلی ہوئی تھی، لیکن دھاندلی مسلم لیگ نون کے حق میں ہوئی تھی۔ تو چلے ایک بات مان لیتے ہیں کہ دھاندلی ہوئی تھی، ادھر سے ہوئی تھی یا ادھر سے ہوئی تھی، دھاندلی تو ہوئی ہے، اور جس الیکشن میں دھاندلی کا شبہ ہے تو پھر وہ الیکشن تو کسی کو بھی نہیں ماننے چاہیے۔ تو اس سے اچھا موقع اور کیا ہو سکتا ہے کہ حکومت کے پاس اختیار بھی ہے، وسائل بھی ہے، کم از کم وہی حلقے کھول دیتی جہاں ان کے سیاسی مخالفین کے حق میں دھاندلی کی گئی ہے۔ ان غائب دماغ دانشوروں کو پھر یہ بھی بتانا چاہیے کہ پولنگ ایجنٹوں کو کس نے نکالا تھا، آر ٹی ایس سسٹم کیوں خراب ہوا تھا، آدھی رات کو نتائج کیوں روک دیے گئے تھے، جو جماعتیں آر ٹی ایس سسٹم کے بیٹھنے سے جیت رہی تھی وہ بعد میں کیسے ہار گئی، اور کون سے ایسے حلقے ہیں جہاں 1000 سے کم کا مارجن ہے، سوائے جھوٹ اور پروپیگنڈے کے سوا کوئی دلیل نہیں۔ یہ سب سوال الیکشن سے لے کر آج تک موجود ہے، اور اگر وہ سمجھتے ہیں کہ اپوزیشن الزام تراشی کر رہی ہے تو پھر حلقے کھول کے منہ بند کرا دیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، کل پھر حاضر ہوں گے مزید خبروں، تبصروں، تجزیوں کے ساتھ۔ پروگرام اختلاف رائے سے افتخار کاظمی کو اجازت دیں، اپنا بہت بہت خیال رکھیے۔